آغا خان کا جو ڈاکٹر ہے ان کو انہوں نے فرنٹ لائن پہ رکھا کہ آپ ہمیں تجاویز دیں کہ اس کو ہم کیسے کنٹرول کریں گے. یہاں پہ ہم سے تجاویز نہیں لی جا رہی, ٹیکنیکل لوگوں سے تجاویز نہیں لی جا رہی, ان پہ فیصلے تھوپے جا رہے ہیں جو فیصلے انتہائی غلط ہیں, جس سے اس بلا سے کم از کم کورونا کے بلا سے نمٹنا ان کے بس کی بات نہیں ہے. کم از کم اس میں مل بیٹھ کے فیصلے کرنے ہوں گے اور یہ انتہائی خطرناک صورتحال اختیار کر سکتی ہے اگر ہم نے ایک دو ہفتے مزید انتظار کیا. یہ کیسز ابھی تین دن پہلے تک 20 سے 25 تھے, اب 100 تک پہنچ چکے ہیں. مطلب ابھی جو اطلاعات آ رہی ہے پہلا مریض جو پاکستان تھا اس کی ڈیتھ ہو چکی ہے. تو اس سے نمٹنے کے لیے کم از کم اس میڈیا کو, عوام کو, اس آگاہی مہم میں ڈاکٹرز کمیونٹی کے ساتھ مل کے, حکومت کے ساتھ ہم نے مل بیٹھ کے یہ کام کرنا ہوگا. لیکن اس میں کچھ اقدامات حکومت نے لینے ہوں گے کہ وہ اپنے فیصلے ایسے کرے کہ اس میں ٹیکنیکل لوگوں کو اپنے ساتھ مل بٹھا کے یہ فیصلے کریں. اگر یہ چیزیں, اس میں یہ ہوتا کہ اگر 500 ڈاکٹرز آپ نے گھر پہ بٹھا دیے تو آپ کو ابھی ہمیں ہاسپٹلز میں, کوارنٹائن میں, دوسری جگہ پہ ہمیں ڈاکٹرز کی ضرورت ہے, تو ہم ڈاکٹرز کہاں سے لائیں گے؟ یہ ڈاکٹرز خدا نخواستہ اس ہاسپٹل میں 10 سے 15 ڈاکٹرز کو کورونا ہو جاتا ہے تو یہ ڈاکٹرز تو کام سے چلے جائیں گے, دوسرے ڈاکٹرز میں جو خطرہ پیدا ہو جائے گا, پھر اس کمی کو پورا کرنے کے لیے ہمارے پاس وسائل نہیں ہوں گے. نہ آپ ایسا کر سکتے ہو کہ مارکیٹ سے ایک ڈاکٹر نیا بنا لو. اس ایک ڈاکٹر بننے کے لیے, ایک پیرامیڈکس نرس بننے کے لیے آپ کو سالوں سال محنت کرنی پڑتی ہے. آپ جب مارکیٹ میں اویلیبل آپ کے پاس ہے ان کو آپ اپنے کام میں لے آئیں اور ان کو اپنی جگہ پر رکھیں جہاں ان کی ضرورت ہے. تو اس حوالے سے حکومت بلوچستان سے ہم, اسپیشلی وزیر اعلیٰ بلوچستان سے ہم, جن کے پاس صحت کا قلمدان ہے, ان سے ہم اپیل کرتے ہیں کہ یہ جو محکمہ صحت, سیکرٹری صحت اور ان کے نیچے جو طبقہ ہے جو ایسے غیر ضروری اقدامات کر رہی ہے, جن کو ٹیکنیکل سٹاف کے بغیر ان جو اقدامات کر رہی ہے جس سے کورونا کے مزید پھیلنے کا خدشہ ہے, کم از کم ان سے کہیں کہ آپ وزیر اعلیٰ بلوچستان اپنی نگرانی میں ٹیکنیکل سٹاف اور ہیلتھ کیئر ورکرز ان کو بٹھا کے ایک ٹھوس اقدامات کیے جائیں تاکہ ہم اس مرض سے جو نا وہ نجات پا سکیں. ورنہ آنے والے دنوں میں اگر یہ صورتحال رہی, کم از کم یہ کورونا کے سامنے بغیر اکوپمنٹس, بغیر پی پی ایز, بغیر ماسک, اس میں ڈاکٹرز کا بھی کام کرنا مشکل ہو جائے گا. پھر ہمیں سخت سے سخت اقدام, کیونکہ آپ اگر ڈاکٹرز کے فیملی, ان کی اپنی جان اور فیملی کو جہاں خطرات لائق ہوں گے, پھر کم از کم وہاں پہ کام کرنا ہمارے لیے مشکل ہو جائے گا. جیسے میں صبح رات یہاں پہ ہمارے جتنے ڈاکٹرز ہیں, ابھی آپ دیکھ رہے ہوں گے 2-3 ڈاکٹرز کے پاس اگر ماسک ہیں وہ بھی پرسنل انہوں نے لیے, مارکیٹ سے ماسک بھی غائب ہو گئے اور ابھی تک جو نا گورنمنٹ نے بھی یہ چیزیں ابھی تک مہیا نہیں کیے. کل سول ہاسپٹل میں 300 ماسک آئے جن پہ جو میڈیا کی رپورٹ کے مطابق ایکسپائری تھے, وہ ان کے کارٹ کے نئے چیز اس پہ لگا, اسٹیکر لگا دیے گئے, 300 کے قریب ابھی پہنچے. ابھی تک اسپتال میں کم از کم آپ کے اس سول ہسپتال میں 600 سے زیادہ ڈاکٹرز پیرامیڈکس کے ساتھ ملا کے آپ کے ساتھ 1500 سے زیادہ لوگ کام کر رہے ہیں, آپ کے پاس ماسک تک اویلیبل نہیں ہے. کوارنٹائن کے حوالے سے میں بتاؤں, کوارنٹائن کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ نے جن لوگوں پہ آپ کو شک ہوتا ہے کہ ان کا رابطہ رہا ہے کورونا کے پیشنٹس کے ساتھ, ان کو کم از کم 7 دن سے 14 دن تک وہاں رکھا جاتا ہے. اس میں آپ نے وہاں پہ ان کو فیسلٹیز مہیا کرنی ہے, وہاں پہ ان کو کھانا پینا دینا ہوتا ہے اور ان کے جو ڈاکٹرز ہیں وہاں پہ, وہ ان کا کام یہ نہیں ہوتا کہ اس کو کورونا کی ٹریٹمنٹ ہوگی. وہ اس میں کوئی شوگر کا مریض ہوگا, کسی کا بلڈ پریشر زیادہ ہوگا, تو کوارنٹائن میں ایسے ڈاکٹروں کی ضرورت ہے جو وہاں پہ نارمل روٹین کے چیک اپ کے لیے ڈاکٹرز وہاں پہ موجود ہیں. لیکن اب کوئٹہ میں جو کوارنٹائن بنایا گیا ہے, یہ ایک خیمہ بستی کے علاوہ کچھ نہیں ہے. وہاں پہ جتنے لوگوں کو رکھا گیا ہے وہ خود کل سے احتجاج پہ تھے. کل رات ہمارے ڈاکٹرز وہاں پہ, ان کو جانے نہیں دیا گیا جو ڈاکٹرز وہاں پہ تعینات تھے. رات تک ہمیں ان کے فون آئے تھے کہ ہمیں باہر اندر جانے نہیں دیا جا رہا, اپنی ڈیوٹی پہ جانے نہیں دے, وہاں احتجاج چل رہے, سیکیورٹی کے نام پہ وہاں کچھ نہیں ہے, نہ کوئی سہولت موجود ہے.
نہ وہاں کے لوگوں کے لیے سہولت موجود ہے، نہ ڈاکٹرز کے لیے کوئی سہولت موجود ہے، نہ سیکیورٹی موجود ہے. اس پر ہمیں شدید خطرات ہیں، ہم شدید تشویش ہے. کل بھی ہم نے اپنے ڈاکٹرز کو کہا آپ پھر بھی وہیں پہ گاڑی میں بیٹھ کے انہوں نے رات گزاری ہے، ہم نے کہا آپ واپس نہ آئیں. کل ہم اب پریس کانفرنس کے تھرو یہ بتا دیں گے کہ آپ یہ سہولت اگر دے سکتے ہو تو ہمارے ڈاکٹرز. کل کو آپ نے فیمیل ڈاکٹر کو بارڈرز پہ بھیج دیا. ابھی ہمارے پاس ایسے ڈاکٹرز ہیں جو فیمیل ڈاکٹرز ہیں، ان کو آپ نے بارڈر پہ بھیج، بارڈر پہ ان کو ضرورت نہیں ہے. آپ کے نان ٹیکنیکل لوگوں کے فیصلے ایسے ہوں گے جس سے نہ ڈاکٹرز وہاں پہ جا سکتے ہیں، پھر آپ ان کے خلاف ایکشن لیں گے. تو ہم آپ کو کہیں کہ ہم آپ کو بتائیں گے کہ آپ کس ڈاکٹر کو کہاں ضرورت ہے. اسپیشلسٹ کو ہمیں بارڈر پہ نہیں چاہیے، کوارنٹائن میں نہیں چاہیے، کوارنٹائن میں ہمیں جی پیز جنرل فزیشینس چاہیے. جبکہ اسپیشلسٹ کی جب ہم آئسولیشن تک پیشنٹ آئے گا وہاں پہ ہمیں اسپیشلسٹ اور پی جیز چاہیے. تو یہ یہ ایک سسٹم ہے، اس کو کس طرح چلانا ہے یہ کم از کم آپ ٹیکنیکل لوگوں سے مل بیٹھ کے یہ فیصلہ کریں. ابھی ان کرونا کے حوالے سے اگر 50 ٹن ادویات یا کچھ مشینیں چائنا سے کوئی مدد کے امداد کے طور پہ آ رہے ہیں اور وہ لاہور جا کے رکھ رہے ہیں، بلوچستان میں کرونا کو ایسا وبیلا پھیلا دیا گیا ہے کہ جیسے پورا شہر میں کرونا کے مریض بن گئے، خام خام میں پریشر بلڈ کر رہے ہیں. لیکن یہ ہے کہ کرونا کے مریض آپ کے پاس اگر ہے وہ بھی باہر کے، بلوچستان کا ایک بھی مریض نہیں، تو اس کے پیچھے کیا ہے، اس کے اصل موجودات کیا ہے؟ یہ آئی ایم ایف کے ڈالرس پہ نظر ہے آپ لوگوں کا، کیا چکر کیا ہے؟ جب ڈاکٹر کو نہیں ملایا جا رہا ہے تو ہم لوگوں کو کہاں سے ملیں گے؟ میڈیا والے کہاں سے جائیں گے؟ دوسرے عام لوگ کہاں سے جائیں گے وہاں پہ؟ کوئی ایک مریض کو دکھاؤ کہ یہ کرونا کا مریض ہے اور اس کو یہ بیماری. اس میں کچھ چیزیں ہمیں جو نا ہم اس کو فرضی نہیں لے سکتے ہیں، کیونکہ یہ کرونا صرف کوئٹہ یا پاکستان یا بلوچستان میں نہیں آیا، دنیا میں پھیل چکا ہے اور اس سے کافی علاقتیں ہو چکی ہیں. اس کنڈیشن میں چاہے وہ آئی ایم ایف کے ڈالر ہوں گے، چاہے وہ پاکستان، یہ ایک ایمرجنسی نافذ ہو گئی. جب بلوچستان میں آپ کو پہلے یہ کرنا چاہیے، دنیا میں ایسے مریض اگر آتے تو آپ بارڈر کو سیل کر دیتے ہیں. اس میں بہت سی باتیں چاہے میڈیا کے سامنے لوگ نہیں کہیں گے لیکن ہم برملا کہیں گے، یہاں بارڈر سیل ہو گئے، اس کے باوجود بھی 5,000 لے کے لوگوں یہاں لوگ کراس ہوئے ہیں، چائنا یہ ایران بارڈر سے کراس ہوئے یہاں پہ. یہ لوگ کیسے شہر میں پہنچے؟ ان کی وجہ سے دوسرے لوگوں کو یہ مرض پہنچنا. اب یہ ایک ایمرجنسی جب ہم پہ آ چکی ہے، اب اس سے ہم آنکھیں نہیں چھپا سکتے کہ یہ مریض کہاں کے ہیں، کہاں سے آئے، یہ آئی ایم ایف کے ڈالر ہیں. اب کم از کم اس ایمرجنسی میں ضرورت اس چیز کی ہے کہ سارے لوگ وہ بلوچستان سے 1900 لوگ بسوں میں یہاں سے آئے ہیں. تو مریض یہاں پہ نہ صرف بلوچستان حکومت کی ذمہ داری ہے بلکہ نیشنل لیول پر یہاں پہ فنڈز آنے چاہیے. یہاں پہ جو چائنا سے جو ادویات یا جو ماسک جو چیزیں آ رہی ہیں وہ فوراً سے پہلے بلوچستان آنی چاہیے، کوئٹہ آنی چاہیے، جہاں پر اس چیز کی ضرورت ہے. یہ نہ ہو کہ اس یہاں پہ ایک خدا نخواستہ جب پھیل جائے، اس کے بعد جب یہ پورا شہر اس کی لپیٹ میں آ جائے گا پھر نہ ہمیں ماسک کی ضرورت پڑے گی، نہ ہم اس ادویات سے ہمیں فائدہ پہنچے گا. اس سے پہلے کم از کم اب بلوچستان اور کوئٹہ انتہائی خطرے کی حالت میں ہیں. تو اس پہ نہ صرف بلوچستان حکومت، وفاق کو بھی اپنا حصہ اس میں ڈالنا چاہیے اور اس کے لیے جتنے بھی اقدامات اگر صوبائی حکومت کے اختیار میں نہیں ہے تو وفاق اس میں جو نا اپنا حصہ ڈالے. ینگ ڈاکٹرز کا کیا عدد و شمار ہے؟ کتنے ہاسپٹلوں میں جو کرونا سے متاثرین؟ اس میں سے دو قسم کے مریض آتے ہیں، ایک ہوتا ہے کورونا کے، دو قسم کے، ایک کورونا تصدیق شدہ ہے، ایک کورونا کے جو نا جس میں خطرہ زیادہ ہوتا ہے، اور وہ سسپیکٹڈ میں یہ ہوتا ہے کہ آپ کے 14 علامات اس میں ظاہر نہیں ہوتی ہیں. اس میں سب سے زیادہ اعداد و شمار ہم بالکل کسی صورت، ہمارے پاس وہ اکوپمنٹس ابھی تک نہیں آئے ہیں جو ٹیسٹ ہیں. یہ ٹیسٹ ہونے کے بعد آپ کنفرم کیسز جو ہے نا ابھی تک جو ہیں وہ حکومتی اعداد و شمار کے مطابق 7 کیسز شیخ زائد میں، 1 کیس فاطمہ جناح میں. لیکن اس میں ہمارا خدشہ اس وجہ سے زیادہ ہے کیونکہ یہاں پہ ٹیسٹ 10 بتا رہی ہے ابھی تک جو ہے نا ہمیں خدشہ اس میں سینکڑوں میں اس میں جا سکتا ہے کیونکہ ابھی تک ٹیسٹ ہوئے ہی نہیں، یہاں پہ اسکریننگ ہی نہیں ہوئی. یہاں پہ ٹیسٹ اس سول ہاسپٹل میں کم از کم 500 ڈاکٹر ہیں، ہماری اسکریننگ نہیں ہوئی ہے. تو عام عوام کی کیا ہے، اتنی تحفظات اور اتنی خدشات کا اظہار کر رہے ہیں ڈاکٹر صاحبان آپ لوگ، تو کیوں نہ کہ آپ لوگ
جتنوں سے ہی انکار کر دیں, کیونکہ ایک خطرناک بیماری ہے, پوری دنیا اس سے تبردہ ہے اور ایک تبردہ کا اظہار بھی آپ کر رہے ہیں. آپ انکار کر دیں جتنوں سے تاکہ جو ہے نا وہ لوگ, بالکل آپ کی بات بجائے. ہمارے اکثر ڈاکٹرز بالکل سب کو اپنی جان, یہ وہ اس کو خودکشی کے برابر سمجھ رہے ہیں ڈیوٹیز کو, لیکن اس صوبے کو ہم اس طریقے سے نہیں چھوڑ سکتے. اس عوام کو, ہمیں اس حکومت یا کسی سے غرض نہیں, ہمیں اس صوبے سے غرض ہے. کل کو یہ نہ کہا جائے گا کہ ہم پہ ایک برا وقت آیا اور ینگ ڈاکٹرز یا ڈاکٹرز کمیونٹی انہوں نے ہاتھ کھڑے کر دیے. ہم اپنے خدشات بالکل بیان کریں گے, لیکن ابھی جس کنڈیشن میں ہم کام کر رہے ہیں یہ ہمارے لیے انتہائی مشکل ہو گیا ہے, ہمارے ڈاکٹرز کمیونٹی کے لیے مشکل ہو گیا ہے کہ اس حالات میں بھی ہم کام کر رہے ہیں. لیکن ہو سکتا ہے اگلے ہفتے تک اگر ہمیں جو ہے یہ چیزیں مہیا نہیں کی جاتی تو ہمیں سخت سے سخت فیصلے لینے پڑیں گے, لیکن ہم کوشش کر رہے ہیں کہ اس صوبے کو ایسا نہ چھوڑا جائے. اس عوام کو اس حکومت کے آسرے پہ اگر ہم چھوڑ دیں تو کل خدا نخواستہ جو حالات پیدا ہوں گے پھر ہمارے کنٹرول سے بھی یہ چیزیں باہر ہوں گی. ڈاکٹرز تھے جو پیریفری میں کام کر رہے تھے, سپریم کورٹ کے آرڈر کے مطابق ان کو پرماننٹ کرنا تھا, جو جوب سے لے کر تفتان بارڈر تک یہ سارے ڈیوٹی سر انجام دے رہے ہیں. آپ نے, اس حکومت نے اس مہینے 500 ڈاکٹرز کو ان کو فارغ کر دیا کہ ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں, وہ کنٹریکٹ پہ تھے, ان کو پرماننٹ کرنا تھا سپریم کورٹ کے آرڈر کے مطابق, ان کو جو نا فارغ کر دیا گیا. اب وہ ڈاکٹرز اگر گھر میں بیٹھے ہیں, آپ کو ہیلتھ کیئر سسٹم, اب وہ پیریفری کو کون سنبھالے گا؟ آپ میڈیا جا کے وہاں کے عوامی نمائندوں سے پوچھ لیں کہ وہاں کے ہاسپٹل جو پچھلے ایک سال میں فعال ہو چکے تھے وہ اس پچھلے ایک مہینے میں سارے غیر فعال ہو چکے ہیں. اچھا ایک اور بات اس میں میں نے آپ کو کہا کہ ٹیکنیکل لوگوں کے ساتھ مل بیٹھ کے آپ نے کس ڈاکٹر کو کہاں بھیجنا ہے وہ ہم آپ کو بتا سکتے ہیں. انہوں نے بھیجے تھے, اس میں ہماری اطلاعات کے مطابق بہت سے فرضی نام بھی بھیجے گئے, کسی گورنمنٹ کو سی ایم کو خوش کرنے کے لیے نام بھیج دیا کہ ہم نے 50 ڈاکٹر بھیج دیے, وہاں پہ اس نام کے ڈاکٹر ہی نہیں ہیں. ابھی کچھ نام تو آ رہے ہیں کہ ڈاکٹرز کے والدین کے نام بھیجے کہ ان کو ٹرانسفر کر دیا گیا, وہ کہہ رہے ہیں میرے والد ڈاکٹر ہی نہیں ہے, اس کو ٹرانسفر کیا گیا ہے. تو اور جہاں تک بارڈر کے حوالے سے بات ہے تو اس پہ ہم نے کہا کہ آپ جب مل بیٹھ کے ہم بتائیں گے کہ آپ کون سے, اب کوارنٹائن میں آپ کو جی پیز کی ضرورت ہے تو ہم آپ کو بتائیں گے کہ اس علاقے کے پہلے ڈاکٹرز کو بھیجا جائے, پھر نیکسٹ اس سے قریبی زون کے ڈاکٹر کو بھیجے جائیں گے, پھر آپ جو ڈاکٹر جو ٹرشری کیئر میں جس میں آئسولیشن میں کام کرنا ہے اس کو آپ جو ہے نا بارڈر پہ بھیجو گے, اور یہاں پہ اس بندے کا الٹرنیٹ موجود نہیں ہے تو یہ جگہ آپ خالی کیسے چھوڑو گے؟ یہ ٹیکنیکل لوگوں کے ساتھ مل بیٹھ کے آپ نے اس طرح کے کام کرنے ہیں. پھر جہاں پہ ڈیوٹیز کی بات ہے, ینگ ڈاکٹرز جتنے بھی ہیں وہ آپ کے جہاں کوارنٹائن میں موجود ہیں ان کو بھی ہم نے تاکید کی کہ وہ وہاں پہ اپنی ڈیوٹیز دیں گے. ٹرشری کیئر ہاسپٹل میں آئسولیشن میں جو بھی ڈاکٹرز ہیں یہ اس ٹائم آپ کے سامنے موجود ہیں, ڈاکٹرز کے پاس ماسک تک اویلیبل نہیں ہے اس کنڈیشن میں بھی, لیکن یہ اپنی ڈیوٹی سر انجام دے رہے ہیں. تو ہم اس چیز پہ بالکل نہ کسی, ہم یہ نہیں کہتے ہیں کہ حکومت جو بھی فیصلہ کرے گی ہم ان کے ساتھ کھڑے ہیں, لیکن یہ فیصلے ایسے ہونے چاہیے کہ اس سے ہم اس بیماری کو روک سکیں, نہ صرف ٹکرز چلانے کے لیے یا نوٹیفیکیشن جاری کرنے کے لیے یہ فیصلے کیے جائیں. باقی ایک منٹ, ایک چیز واضح کرنا ضروری ہے, جیسے آپ نے کہا کہ گورنمنٹ کے لیے سہولیات دیے گئے ہیں, میں فیصلہ آپ پہ چھوڑ دیتا ہوں, سہولیات کیسے دیے گئے ہیں؟ سب سے پہلے ہم نے نشاندہی کی شہزاد اسپتال میں, ہم نے کہا کہ ماسک ایکسپائر ہے, اس کے بعد ماسک ایکسپائر تھے, اس کے بعد سول اسپتال میں ابھی کل ہی ہم نے ان کو ریسیو کیا, ہم نے دیکھا وہاں پہ جو ماسک پہنچائے گئے ہیں انہیں ماسک کو دوبارہ ری لیبل کیا گیا ہے, اس کو آپ دیکھ سکتے ہیں, آپ جا کے ایڈمنسٹریشن سے ڈیمانڈ کر لے, دیکھ لے, انہیں ری لیبل کیا گیا ہے, مطلب اس کے ڈیٹس چینج کیے گئے ہیں, وہاں ہم نے نشاندہی کی یہاں ری لیبل کیا گیا. اور دوسری بات, صوبے کے سب سے بڑے اسپتال جہاں پہ ہم بیٹھے ہوئے ہیں یہاں پہ آپ نے سینیٹائزر کے صرف اور صرف 600 ml کے صرف اور صرف 60 کنٹینر جو ہے مہیا کیے گئے ہیں, 60 کنٹینر سے آپ کیسے روک تھام کرو گے؟ دوسری بات ہے جو ماسک جو ابھی N95 تو ہے ہی نہیں, N90 ماسک انہوں نے مہیا کیے ہیں وہ صرف اور صرف ان کی تعداد 200 ہے, 200 ماسک اور وہ بھی ایکسپائر ری لیبل کیے گئے, باقی جو وہ باقی ماسک ہے وہ 500 کے قریب ہیں. اچھا آپ نے دے دیے, ایک دن ڈسٹریبیوٹ ہو گئے, اگلے دن کے لیے آپ کے ساتھ کیا پلان ہے؟ اسی طرح سے کچھ بھی نہیں ہے. اب آپ خود اس کو ڈیسائیڈ کریں کہ گورنمنٹ نے کیا دیا ہے اور ہم کیا بیان کر رہے ہیں. اس میں ایک چیز, فاطمہ جناح ہاسپٹل میں کورونا کے جیسے انہوں نے پوچھا تھا کہ پازیٹیو کیس وہاں پہ موجود ہیں, پرسوں جب وہاں
ہم نے ایز اے وائی ڈی اے وہاں پہ ہم گئے، ہمارے ڈاکٹرز وہاں پہ انتہائی تشویش، ان کو تشویش ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم یہاں پہ پازیٹیو کیس ہمارے ہاسپٹل میں موجود ہیں، ہمارے پاس ماسک، سمپل ماسک اویلیبل نہیں ہے۔